ये वाहिद केस साहब, ये वाहिद केस साहब, कि इस केस में पर्पस यही था कि इमरान खान साहब को मजबूर करे कि वो कंप्रोमाइज हो, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज वो चट्टान की तरह इंशाअल्लाह ताला खड़े और खड़े रहेंगे। आज भी खान साहब से मेरी मुलाकात अडियाला जेल में हुई है, बीवी से भी मुलाकात हुई है। खान साहब बड़े खुश थे कल के फैसले से, और अल्हम्दुलिल्लाह आज की केस की फतह ये मुल्क की फतह है। ये कौम को आज़ाद अदलिया की मुबारक हो। ये वो केस था जिसकी कोई बुनियाद नहीं थी, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ उसकी क्रेडिबिलिटी चैलेंज करने के लिए दुनिया देखती है कि ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के केसेस थे। इंशाल्लाह बाकी भी केसेस एज इट इज खत्म होंगे। कोशिश करेंगे आज ये आखिरी केस था बीवी के खिलाफ। ये वाहिद केस था। नाज़रीन, मनाज़िर आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं, खुशी का समा है जो तहरीक इंसाफ के हल्के हैं उनमें, और बैरिस्टर गौहर और दीगर रहनुमा इस वक्त मौके पर मौजूद हैं अदालत के बाहर। वो मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि बानी पीटीआई चट्टान की तरह खड़े हैं। बानी पीटीआई से मेरी मुलाकात हुई है, आज मैं उनसे मुलाकात करके आया हूँ, और कल जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया बानी पीटीआई उससे बहुत खुश हैं। इसके नतीजे में खान साहब के खिलाफ 2 केसेस थे। एक अलकादर, उसमें खान साहब की बेल है। दूसरा ये वाला केस जिसमें खान साहब जेल में थे। आज खान साहब की रिहाई होने चाहिए। ये आखिरी केस था जो खत्म हो गया। इंशाल्लाह आज खान साहब की रिहाई होगी। इंशाल्लाह रोजगार लेके जाएंगे। इंशाल्लाह पूरी कौम इस्तकबाल करेगी खान साहब के। इंशाल्लाह ताला खान साहब की रिहाई होगी। पीटीआई वर्करों को, इन औरतों को हम सलाम पेश करते हैं जो मुश्किल वक्त में खान साहब के साथ रहे। अल्हम्दुलिल्लाह आज हक साबित हो गया। अदलिया का शुक्रिया अदा करती हूँ कि जितनी इज्जत ख़वातीन की इस केस के जरिए उछाली गई। नाज़रीन, मनाज़िर आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की मीडिया से गुफ्तगू इस वक्त जारी है, और बैरिस्टर गौहर ने कहा कि कादिर ट्रस्ट केस में बानी पीटीआई की ज़मानत हो चुकी है। जो बाकी मुकदमात थे उन पर बाकी केसेस थे उनमें सज़ाएँ उनकी मुअत्तल हो चुकी हैं और बरी भी हो गए हैं वो। उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई की हम जल्द रिहाई चाहते हैं, और आज हम यहाँ से बानी पीटीआई की रिहाई की रोबकार लेके ही जाएंगे। साथ ही साथ बैरिस्टर गौहर की जानिब से ये भी कहा गया कि बानी पीटीआई चट्टान की तरह खड़े हैं। मेरी आज उनसे मुलाकात हुई है। उन्होंने ये भी कहा कि बानी पीटीआई को कल सुप्रीम कोर्ट का फैसला हमने सुनाया, वो उस फैसले पे बहुत खुश थे। बैरिस्टर गौहर की जानिब से ये भी कहा गया कि ये सिर्फ सियासी केसेस थे, बाकी केसेस भी ऐसे ही खत्म हो जाएंगे। जी हाँ, बैरिस्टर गौहर और पीटीआई के दीगर अरकान इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि आज के केस में फतह मुल्क की फतह है। आज हक और सच का फैसला आया। खैबर मानिका की दोनों दरखास्तों को खारिज कर दिया गया। बानी पीटीआई चट्टान की तरह मजबूत हैं और वो चट्टान की तरह खड़े हैं, और वो कल के फैसले के बाद बहुत खुश हैं। मैं आज जाके उनसे मिलूंगा, और उन्होंने कहा कि आज खान साहब की रिहाई होनी चाहिए, बानी पीटीआई की आज रिहाई होनी चाहिए, और ये हमारा आखिरी फैसला है। बैरिस्टर गौहर और पीटीआई के दीगर अरकान इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, जिसके मनाज़र आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर मुलाहिज़ा भी कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि आज के केस में फतह इस मुल्क की फतह है, और ये आज बताया गया कि इस मुल्क में कानून है। आज हक और सच का फैसला हुआ है। ये सारे के सारे सियासी केसेस थे, और आज हक और सच का फैसला हुआ। खैबर मानिका की दोनों दरखास्तों को खारिज कर दिया। उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई चट्टान की तरह खड़े हैं, और वो कल के फैसले से भी बहुत खुश हैं। मैं आज उनसे जाकर मिलूंगा। इसके अलावा उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई की रिहाई होनी चाहिए, और ये हमारा आज आखिरी फैसला है।
آپ کو بتاتے چلیں کہ عدت نکاح کیس میں آج بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو ریلیف ملا ہے. عدالت نے سزا کے خلاف اپیلیں منظور کر لی ہیں. عدالت کا بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو نکاح کیس میں رہا کرنے کا حکم سامنے آیا ہے. خاور مانیکا کی دونوں درخواستیں خارج کر دی گئی ہیں. ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج افضل مجوکا نے محفوظ فیصلہ سنا دیا اور اس کے ساتھ ہی سول جج نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو جو 7 سال قید کی سزا سنائی گئی تھی انہیں کالعدم قرار دے دیا ہے. یہ معاملہ جس میں بری قرار دے دیے گئے ہیں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی. رواں سال 3 فروری کو جج قدرت اللہ نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو مجرم ٹھہراتے ہوئے یہ سزا سنائی تھی. سزا کے خلاف اپیلیں پھر دائر کی گئیں جس کے بعد جج شاہ رخ ارجمند نے 29 فروری کو رواں سال ہی اپیلیں قابل سماعت قرار دی تھیں. 23 مئی 2024 کو عدالت نے دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کیا تھا جو کہ 29 مئی کو سنایا جانا تھا. اور پھر ہوا یہ کہ فیصلے کے دن ہی خاور مانیکا نے جج شاہ رخ انجمن پر اعتراض عائد کر دیا جس پر جج نے محفوظ فیصلہ سنانے کے بجائے کیس ہائی کورٹ کو بھیج دیا. 7 جون کو پھر بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا. 13 جون کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپیلوں پر 1 ماہ میں فیصلہ کرنے اور سیشن کورٹ کو 10 دن میں سزا معطلی کی درخواستوں پر فیصلہ سنانے کا حکم دیا. تو یہ معاملہ اس طرح اس عدالت میں پہنچا اور اب اپڈیٹ یہ ہے کہ فیصلہ سنا دیا گیا ہے اور عدت نکاح کیس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو بری قرار دیا گیا ہے. اس کیس کی اگر ڈیٹیلز کی بات کریں دوران سماعت بشرا بی بی کے وکیل نے کہا کہ ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کی تعمیل کروانا چاہتے ہیں, ہم ریمانڈ بیک نہیں چاہ رہے, ہم صرف میرٹ پر فیصلہ چاہتے ہیں. جبکہ جج نے کہا کہ اسی بنیاد پر کیس ریمانڈ بیک ہوا کہ سرٹیفکیٹ موجود نہیں تھا. اور وکیل خاور مانیکا نے کہا کہ 16 جنوری 2024 کو بشرا بی بی پر فرد جرم عائد ہوئی اور صحت جرم سے انکار کیا گیا. بشرا بی بی کے وکیل اور عمران خان نے یہ نہیں کہا کہ انہوں نے عدت مکمل ہونے پر شادی کی. کدھر ہے بشرا بی بی کا وہ بیان جہاں پر یہ لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے عدت کے دوران نکاح نہیں کیا؟ اس پر بشرا بی بی کے وکیل نے جواب دیا کہ 342 کے بیان میں سوال نمبر 2 میں بشرا بی بی کا بیان موجود ہے. اور زاہد آصف نے کہا کہ اعتراض اٹھایا گیا ہے کہ طلاق نامے کی فوٹو کاپی عدالت میں پیش کی گئی ہے. قانون شہادت میں لکھا گیا کہ کاپی کی بھی کاپی قابل قبول ہوگی. یہ وہ دلائل تھے جو دوران سماعت ہوتے رہے. اب آپ کو بتائیں کہ عدت نکاح کیس بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو بری کر دیا گیا. عدالت نے سزا کے خلاف اپیلیں منظور کی ہیں. عدالت کا بانی پی ٹی آئی کو بشرا بی بی کو نکاح کیس میں رہا کرنے کا حکم اور خاور مانیکا کی دونوں درخواستوں کو خارج کر دیا گیا. ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج افضل مجوکا نے محفوظ فیصلہ سنایا. آج صبح اس فیصلے کو محفوظ کیا گیا. پھر جج افضل مجوکا نے اس فیصلے کو خود لکھا اور کہا گیا کہ 3 بجے کے بعد یہ فیصلہ سنا دیا جائے گا اور تقریباً 3 بجے کے بعد یہ فیصلہ سنا دیا گیا. سول جج نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو 7 سال قید کی سزا سنائی تھی جبکہ آج عدت نکاح کیس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو بری کر دیا گیا. عدالت نے سزا کے خلاف اپیلیں منظور کی اور عدالت کا بانی پی ٹی آئی کو بشرا بی بی کو نکاح کیس میں رہا کرنے کا ہمارے نمائندے فیاض محمود ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے متعلق جان لیتے ہیں. فیاض بتائے گا ریٹرن آرڈر کب تک جاری ہوگا اور عدالت نے کہا تھا کہ روپکار بھی جاری کر دی جائے گی, تو کب تک روپکار جاری ہوگی؟ دیکھیں اس وقت ابھی تحریری فیصلے کا انتظار ہے. جیسے ہی تحریری فیصلہ جاری کیا جائے گا تو اس کے بعد پھر ان کی رہائی کی روک بھی جاری کر دی جائے گی, کیونکہ جج کی جانب سے جو فیصلہ سنایا گیا ہے اس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی دونوں کو باعزت طور پہ بری کیا گیا ہے اور ان کی سزائیں جو ہیں وہ کالعدم قرار دی گئی ہیں. عدالت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ جو ان کو 7 برس کی سزائیں سنائی کی تھیں وہ کالعدم قرار دی جاتی ہیں. اس کے علاوہ عدالت کی جانب سے جو 2 درخواستیں دائر ہوئی تھی جس میں خاور مانیکا نے ایک تو میڈیکل اپینین لینے کا کہا تھا اور دوسرا ان کی جانب سے ایک اور درخواست دائر کی گئی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ایک شرعی اپینین بھی لے لی جائے. تو عدالت نے وہ دونوں درخواستیں بھی مسترد کر دی ہیں اور اس حوالے سے جو تفصیلی فیصلہ ہے اس میں جو ہے ریزننگ جاری کی جائے گی اور جس کے بعد اسی کا انتظار کیا جا رہا ہے. اس وقت جو سچویشن ہے ان کے حامیوں کی وہ بڑے خوش دکھائی دیتے ہیں. فیاض یہ بتائے گا کہ کل جو ڈیڈ لائن تھی وہ ختم ہوئی تھی اور اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ خاور مانیکا کے جو وکیل تھے انہوں نے ٹائم مانگا تھا دلائل مکمل کرنے کا, جو آج کا وقت دیا گیا تھا, آج دلائل مکمل ہوئے. یہ بتائے گا کہ دلائل میں کیا کہا گیا؟ دیکھیں خاور مانیکا کے وکیل کی جانب سے موقف لیا گیا تھا. ایک تو انہوں نے کوشش کی تھی کہ اس کیس کو ریمانڈ بیک کر دیا جائے,